الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی من کان نبیا وآدم بین الماء والطین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمدللہ رب العالمین۔ سب سے پہلے میں آپ تمام حضرات کو میں آپ حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جو یہاں آئے بیٹھے، علماء کے بیان، نعت پاک ابھی تک سماعت کی۔ اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے جو ہم گناہ گاروں کو ایسی پیاری محفل عطا فرماتا ہے۔ مجھے پتا ہے کہ آپ کافی ٹائم سے بیٹھے، تھک بھی گئے، کچھ بھائیوں کو نیند بھی آ رہی بیچ میں۔ زیادہ وقت آپ کا نہیں لیں گے انشاءاللہ، لیکن اتنا ضرور ہے کہ نیند کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے۔ نیند ختم ہوگی نا انشاءاللہ؟ اگر ختم ہوگی تو سب مل کر میرے ساتھ درود پاک پڑھ لیجئے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب۔ ابھی بھی کچھ بھائی میرے خاموش ہیں۔ درود پاک جب پڑھتے ہیں نا، خوش قسمت ہے وہ جس کے منہ سے درود نکلتا ہے۔ اصل وجہ کیوں ہے نا، میں جو خوش نصیب بتا، ہم جو دنیا میں آتے ہیں، چلتے پھرتے ہیں، عمل کرتے ہیں، اللہ نے دو فرشتے رکھے ہیں، ایک اس کاندھے پر ہے، ایک اس کاندھے پر ہے۔ وہ عمل لکھتا ہے، ایک نیکی لکھتا ہے، ایک بدی لکھتا ہے۔ اسی طرح جب ہم زمین پہ چلتے ہیں تو ہم کو فرشتے چلاتے ہیں۔ میرے نبی کے پیارے غلام حضرت عثمان غنی فرماتے ہیں اللہ نے ایک فرشتہ ہر مومن کے ساتھ قائم کیا ہے جو ہمیشہ اس کے منہ کے ساتھ رہتا ہے۔ کہاں رہتا ہے؟ سبھی بولیے، کہاں رہتا ہے؟ اور کوئی کام نہیں، نہ نیکی لکھے نہ بدی لکھے، وہ دوسرے فرشتے، چلانے کا کام دوسرے فرشتوں کا۔ اس کا ایک ہی کام ہے، جب بندہ مومن سونے نبی پر درود پڑھتا ہے وہ اپنے ہونٹ اس کے ہونٹ کے ساتھ لگا کر درود کی لذت لیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ درود کی لذت لے کر نا سونے نبی کی بارگاہ میں جا کے عرض کر، یا رسول اللہ تیرے فلانے امتی نے درود بھیجا ہے تو اے میں تیری بارگاہ میں پیش کیتا ہے۔ اب جو نبی پر درود نبی کی بارگاہ میں بھیجنا چاہتے ہیں وہ سب میرے ساتھ مل کے پڑھیے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب
हज़ारां दुरूंगा हज़ारां बरोए मोहम्मद अलैहि सल्लल्लाहु अलैका या रसूल वसल्लम अलैका या नबी। हम सब नबी का जिक्र करने आए कि नहीं? नबी का जिक्र करने आए हैं, नबी का जिक्र सुनने आए हैं, क्योंकि हम अपने प्यारे आका के गुलाम हैं। सब गुलाम है ना? जो नबी के गुलाम है हाथ खड़े कीजिए। सब नबी के गुलाम हैं, सब नबी के गुलाम है। इंशाअल्लाह नबी की बताई हुई बातों पे अमल होगा इंशाअल्लाह। मैंने जो कुरान मुक़द्दस की आयत आपके सामने तिलावत की है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मुक़द्दस में वैसे तो कई आयत इस पे नाजिल हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक आयत के अंदर हम सब ईमान वालों को पुकारता है। पुकारने का माना होता है बुलाना। क्या माना होता है? जैसे हम, इनका नाम है कारी रफीक साहब, अगर वो दूर होंगे तो मैं दूर से इनका नाम लेके बुलाऊंगा। हाफिज साहब का नाम लेके बुलाऊं, किसी हाजी, किसी प्रधान, किसी लंबरदार को बुलाना है तो आवाज लगा के बुलाऊंगा ना। इसी तरह अल्लाह ताला मुझे और तुझे कुरान में बुला रहा है, और लेकिन नाम नहीं ले रहा है। नाम नहीं ले रहा है क्योंकि सारे लोगों को नाम मालूम नहीं, लेकिन हमारा एक नाम है जो अल्लाह की बारगाह में दर्ज है। वो नाम क्या? या अय्युहल्लज़ीना आमनू। ये अल्लाह की बारगाह में है। क्या है? ए ईमान वालो। क्या नाम है? ए ईमान वालो। अल्लाह कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह तो उसके रसूल की फर्मा बरदारी करो। क्या करो? अल्लाह और उसके रसूल की फर्मा बरदारी करो। अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म को मानो। अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए कामों पर आप यही अमल करो। अब यहाँ अल्लाह पाक ने क्या फरमाया? सबसे पहला लफ्ज क्या है? या अय्युहल्लज़ीना आमनू। या अय्युहल्लज़ीना आमनू मतलब माना ये है ए ईमान वालो। क्या माना है? ए ईमान वालो। आप सारे यहाँ बैठे हैं नबी का कलमा पढ़कर, सारे मोमिन है ना? सारे मोमिन है। पठानकोट में जो नबी का कलमा पढ़ते हैं वो भी मोमिन, जम्मू वाले भी, कश्मीर वाले भी, अमेरिका में जो नबी का कलमा पढ़ते हैं वो भी मोमिन, मदीना में, मक्का में, पूरी दुनिया में जहां नबी का कलमा पढ़ने वो लोग क्या है? मोमिन है। अल्लाह पूरी दुनिया के मोमिनों को कहता है ए ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो। पता ये चल गया दुनिया के जितना मर्जी गुनाहगार हो, नबी का कलमा पढ़ने वाला हो, उसको या कहकर बुलाना जायज है। समझ आ गया? बेशक। अब तो नबी को हम कहते या रसूलुल्लाह कहते हैं, फतवा लग जाएगा। या रसूल नबी को नहीं कहना। अल्लाह कह रहा है हर मोमिन को या कहकर पुकारना जायज है, तो नबी को तो इससे भी ज्यादा अफजल जायज है। सुभान अल्लाह। अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की फर्मा बरदारी करो। अब अल्लाह और रसूल की फर्मा बरदारी, क्योंकि रसूल की फर्मा बरदारी करेंगे ना, रसूल की बात मानेंगे ना, खुदा की कसम ये जहान भी कामयाब है, वो जहान भी कामयाब है। अगर हमको नबी का दामन मिल जाए, नबी का बताया हुआ हर अमल हम यहाँ कर ले, ये जिंदगी भी हमारी कामयाब, वो जिंदगी भी हमारी कामयाब। इसी को किसी आशिक ने क्या कहा है? जिसे मिल गया कमली वाले का दामन, जिसे मिल गया कमली वाले का दामन, उसे दो जहां का खजाना मिला है। जिसे मिल गया कमली वाले का दामन, उसे दो जहां का खजाना मिला है। मैंने कलमा किसका पढ़ा?
میں نے کلمہ کس کا پڑھا؟ نبی کا. میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤ، میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤ، مجھے یار کا آستانہ ملا ہے. سبحان اللہ. مجھے یار کا آستانہ ملا ہے. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم بھول گئے دنیا کی دولت ڈھونڈ رہے ہیں، دنیا کا مال ڈھونڈ رہے ہیں، یہ پیسے ڈھونڈ رہے ہیں، زمینیں ڈھونڈ رہے ہیں، مکان ڈھونڈ رہے ہیں. لیکن عاشق نہ زمین کی بات کرتا ہے، نہ مکان کی بات کرتا ہے، نہ کسی اور چیز کی. وہ کہتا ہے بھلا باغ جنت کو وہ کیا کرے گا، بھلا باغ جنت کو وہ کیا کرے گا، مدینے میں جس کو ٹھکانہ ملا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یعنی عاشق کہتا ہے اگر مدینہ مل گیا تو جنت بھی مل گئی. بے شک. مدینہ مل گیا تو جنت بھی مل گئی، مدینہ نہیں ملا تو جنت بھی ملنے والی نہیں ہے. تو مدینہ ڈھونڈنے کے لیے مدینے والے کو ڈھونڈنا ہوگا. بے شک. مدینہ ڈھونڈنے والے کے لیے مدینے والے کو ڈھونڈنا ہوگا، تبھی جنت ملے گی. اس لیے کہ جنت کسی کے باپ کی تھوڑی ہے، رسول پاک کی ہے. بے شک. سبحان اللہ سبحان. کس کی ہے؟ رسول پاک کی ہے. اگر جنت کا سیر کرنا ہے، جنت میں جانا ہے تو نبی کی غلامی ضروری ہے. کیا ہے؟ نبی کی بولیے سب، نبی کی غلامی ضروری ہے. میں نے قرآن کی جو آیت پڑھی ہے نا، اللہ بھی اس میں یہی ذکر کر رہا ہے. نبی کو چھوڑو گے تو جنت ملنے والی، نبی کو چھوڑو گے جنت ملنے والی نہیں ہے. اس لیے قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ، اللہ کی تابعداری کرو، اللہ کی فرما برداری کرو، اللہ کی اطاعت کرو. وجہ کیا ہے؟ پوری کائنات میں آپ ریسرچ کرو، پوری کائنات کا آپ سیر کرو، سفر کرو، لیکن اللہ کی اطاعت اس لیے کہ ہمیں پوری دنیا میں کوئی دوسرا خدا ملتا ہی نہیں. بے شک بے شک. کلمے کا معنی یہی ہے کہ نہیں؟ لا الہ الا اللہ معنی یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی دوسرا خدا نہیں، اللہ کے سوا کوئی دوسرا خدا نہیں. پتھر ہمارا خدا نہیں، زمین ہمارا خدا نہیں، آسمان ہمارا خدا نہیں، چاند سورج ستارے ہمارا خدا نہیں. کوئی ولی بھی ہے، کوئی نبی بھی ہے، کوئی صحابی بھی ہے، درجہ تو اللہ کے ہاں اس کا بڑا ہے، لیکن خدا نہیں ہو سکتا. ہم کسی نبی کو، کسی ولی کو خدا نہیں مانتے. ارے پہاڑ، اتنے بڑے پہاڑ جس نے زمین کو روک لیا، ہم اس کو خدا نہیں مانتے، کیونکہ ہم اگر ان کو خدا مانیں گے تو مومن ہی نہیں کہلائیں گے. بے شک. اگر ہم ولی کو خدا مان لیں تو ہمارا ایمان ختم، نبی کو خدا مان لیں تو ایمان ختم. اس لیے کائنات میں ہم ایک اللہ کو مانتے ہیں. کس کو مانتے ہیں؟ ایک اللہ کو مانتے ہیں. وہ اللہ جس نے زمین کو بھی بنایا، جس نے آسمانوں کو بنایا، جس نے پہاڑوں کو بنایا، ساری چیزوں کو جس نے پیدا کیا. ہم اس ایک اللہ کو مانتے ہیں. کس کو؟ اس ایک اللہ کو مانتے ہیں. پوری کائنات میں ہمیں کوئی دوسرا خدا نہیں ملتا ہے. آپ میری طرف دیکھیے، کرسی والے بیٹھیں گے کرسی پہ خود ہی. پوری کائنات میں کوئی دوسرا خدا، بولیے سب، پوری کائنات میں کوئی دوسرا خدا نہیں ہے. اس لیے اللہ کی اطاعت کرنی ہے. قرآن کہتا ہے لیس کمثلہ شیء فی الارض، اللہ کی طرح کوئی دوسرا خدا نہیں ہے. جس طرح اللہ کی طرح خدا نہیں نا، اسی طرح ساری دنیا میں میرے تیرے نبی کی طرح بھی کوئی مصطفیٰ نہیں ہے. بے شک. بولیے سبحان اللہ، بولیے. جس طرح کائنات میں ساری دنیا میں کوئی دوسرا خدا نہیں، اسی طرح ساری دنیا میں کوئی دوسرا مصطفیٰ بھی نہیں ہے. بے شک. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ الگ بات ہے جس کو دین سمجھ میں نہیں آیا، جس کو قرآن سمجھ میں نہیں آیا، جس کو حدیث سمجھ میں نہیں آئی، وہ کہے گا نبی بھی میری طرح. اللہ. یہ دوسری بات ہے. کمی کیا ہے؟ یہ جگہ پہ نہیں ہے، تھوڑا سا نٹ ہل گیا ہوا ہے، بس کمی اتنی ہے. ورنہ کائنات میں مصطفیٰ کی طرح
کوئی نہیں. قرآن کہتا ہے اللہ کی طرح کوئی نہیں. حدیث کہتی ہے اللہ کے محبوب کی طرح کائنات میں کوئی نہیں. وجہ کیا تھی؟ میرے نبی نے ایک دن سحری کھائی, پورے دن روزے سے رہے, کچھ کھایا نہیں پیا نہیں, مغرب ہو گئی. ہمارا روزہ مغرب میں افطار, لیکن نبی نے افطار نہیں کیا. پوری رات میں روزہ ہے, دوسرے دن میں بھی پورا دن کا روزہ ہے. صحابی دیکھنے لگے نبی نہ کھاتا ہے نہ پیتا ہے, ہم بھی روزہ رکھیں گے. سارے صحابی روزہ رکھنے لگے. ایک دن گزر گیا, دوسرا دن گزر گیا, تیسرا دن آیا تو صحابیوں کے ہاتھ میں عصا لے کر چلنے لگ گئے. وہ صحابی جو کفر کو چنے چبانے والے تھے, وہ صحابی جو تلوار جب چلاتے تھے نا یوں گاجر مولی کی طرح کفر کو کاٹتے تھے, آج وہی صحابی ہاتھ میں عصا لے کر چل رہے ہیں. میرے سونے نبی نے فرمایا میرے غلاموں کیا ہو گیا ہے, کمزوری کیوں آ گئی, عصا کیوں پکڑا؟ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ آپ 3 دن سے نہ کھاتے نہ پیتے, ہمیشہ روزہ رکھا ہے. آقا ہم آپ کے غلام ہیں, جب آقا نہ کھائے تو غلام کیسے کھائے گا؟ اس لیے یا رسول اللہ ہم بھی نہیں کھائیں گے, ہم بھی روزہ رکھیں گے. اللہ کے محبوب نے فرمایا اے میرے غلاموں ایکم مثلی, تم میں کون ہے میری طرح, تم میں کون ہے میری طرح؟ یعنی ابو بکر سارے صحابیوں سے افضل, پھر بھی نبی کی طرح نہیں. عمر سارے صحابیوں میں جلیل القدر طاقت والا, جس کا نام سن کر شیطان کئی میل بھاگ جائے, وہ بھی نبی کی طرح نہیں. علی شیر خدا وہ بھی نبی کی طرح نہیں. جب صحابی نبی کی طرح نہیں, آج کا مولوی کیسے ہوگا؟ میرا تیرا یہ عقیدہ نہیں ہے. ہم نبی کو نبی مانتے ہیں, ہم نبی کو نبی مانتے ہیں, اور محمد الرسول اللہ کو خدا کے بعد پوری کائنات میں سب سے افضل مانتے ہیں. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. اس لیے اللہ کہتا ہے اطیعوا اللہ, اللہ کی اطاعت کرو, اللہ کی فرما برداری کرو, اور میرے سونے نبی کی فرما برداری کرو. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. معلوم یہ ہوا کہ کائنات میں نہ خدا جیسا کوئی نہ مصطفیٰ جیسا کوئی. سبحان یہ اللہ. عقیدہ ہے نا, انشاءاللہ یہی عقیدہ رہے گا. نہ خدا جیسا کوئی نہ مصطفیٰ جیسا کوئی. کائنات میں خدا ہے, مصطفیٰ. بے شک. اب کیوں اللہ رب العزت نے ہم کو کہا, سنیے قرآن مقدس کیونکہ ہم اور آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں یا اللہ ہم مومن ہیں, ہم کو کامیابی عطا فرما. بولو کون سا باپ ہے جو اپنے بچے کو کامیابی کی دعا نہیں کرتا ہے؟ کوئی باپ؟ تمہاری کوئی نماز ایسی ہے جس میں آپ کہتے ہیں یا اللہ مجھے جنت میں ڈالو؟ ہے کوئی ایسی نماز؟ کیا مانگتے ہو؟ جنت. کیا مانگتے ہو؟ نماز جو پڑھتے ہیں تو وہی بولیں گے, جن نہیں پڑھتے تو بولیں گے کیا مانگتے, کیا وہ نماز ہی نہیں پڑھتے تو مانگیں گے. لیکن جو پڑھتے ہیں وہ تو بولو یار نماز کے بعد کیا مانگتے ہو؟ جہنم کے جنت. اپنے بچے کی بربادی کیا؟ خانہ آبادی. یہ مانگتے ہو یا اللہ میرے بچے کو آباد کر, اے اللہ میرے بچے کو مال و دولت عطا فرما, اے اللہ ہم کو عزت دے, میرے بچہ تعلیم یافتہ ہو جائے, بڑی کامیابی ہو جائے. اگر یہ کامیابی مانگتے ہو نا, کوئی راستہ اور کامیابی کا نہیں. اگر بھینسیں 100 کے بجائے 200 بھی ہو جائے کامیابی نہیں. میں اس کو کامیابی نہیں کہتا. یہ تو دنیاوی کامیابی ہے یار, تیرا تڑلا بن جائے گا, بڑا پینچ بن جائے گا, صافہ ذرا بڑا ہو جائے گا, اور کیا ہوگا. لیکن پھر جب مر گیا نا تو بڑا صافہ اتر کے نا جو اوپر ہیں ان سے بھی نیچے 3 فٹ نیچے جائے گا. قبر میں جانا نیچے کہ نہیں جانا؟ جی ہاں. مال و دولت یہیں, جو جیب میں ہوگا وہ بھی بچے نکال لیں گے, جو کپڑے لگے ہیں وہ بھی اتار لیں گے. یہ دنیا کے اعتبار سے کامیابی ہے. لیکن خدا کی قسم اگر کامیابی چاہتے ہو پھر کس میں کامیابی ہے؟ میرے نبی کی غلامی میں کامیابی. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے نبی کی غلامی میں کامیابی ہے. قرآن کہتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے ایمان والو اگر کامیابی چاہتے ہو تو سونے نبی سے محبت کرو. بے شک سبحان اللہ. اگر کامیابی چاہتے ہو تو سونے نبی کے پیچھے پیچھے چلو. اگر کامیابی چاہتے ہو تو سونے نبی نے جو درس دیا ہے اسی درس پہ زندگی گزارو. اگر کامیابی چاہتے ہو تو مائی فاطمہ کی سیرت اپنی بچیوں میں لے آؤ.
अगर कामयाबी चाहते हो तो हसन हुसैन को देखकर अपने बच्चों की परवरिश करो। अगर ये कामयाबी ना मिली, ना दुनिया में नहीं मिली, आखिरत में मिली। लेकिन जिंदगी किसके कदम पे चलना है? सोने नबी के कदम। अगर नबी को छोड़ा, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, जब ये आयत नाजिल हुई, सोने नबी ने क्या फरमाया? एक काफिर के पास गया, उसका नाम था काब बिन अशरफ, था वो यहूदी। मेरे नबी ने कहा है यहूदी क्या कर रहा है? दुनिया को खुदा मानता, सूरज को खुदा, चांद को खुदा। अरे ये खुदा नहीं जो सुबह निकले शाम को डूब जाए, ये खुदा नहीं, ये पत्थर खुदा के बनाए हुए, ये भी खुदा नहीं है। एक अल्लाह का कलमा पढ़ के ईमान ले आ, एक रब की इबादत कर। उसने जवाब दिया, नहनु अबनाउल्लाह, हम तो अल्लाह के प्यारे हैं, उसके बेटे हैं। खुदा का कोई बेटा तो नहीं मानता? नहीं, हमारे खुदा का कोई बेटा नहीं है, हमारे खुदा का कोई बेटा नहीं। खुदा कहता कुल हु अल्लाहु अहद, कह दे अल्लाह एक है, अल्लाहु समद, बेनियाज है, लम यलिद, न अल्लाह को किसी ने जना, वलम यूलद, न अल्लाह का कोई बेटा है, वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, न अल्लाह का रिश्तेदार कोई है। हमारी तुम्हारी सारी किसी की फूफियां, मौसी, खाला, बच्चे सब है ना, अल्लाह का ये सब कुछ। वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, उसका कोई रिश्तेदार नहीं, कोई उसका बेटा नहीं, कोई बीवी नहीं, कोई बच्चा नहीं, अल्लाह एक है। जब इसने कहा हम अल्लाह के बेटे, मेरे सोने नबी गमगीन हुए, फरमाया अल्लाह की तो औलाद नहीं है। फिर ये जवाब देने लगा, ए मोहम्मद तुझे मान कर क्या करेंगे, हम तो पहले ही अल्लाह के प्यारे हैं। जब सोने नबी गमगीन हुए, अल्लाह ने कहा जिब्रील ले जा कुरान दे मेरे नबी को, सुना दे, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुम अल्लाह। इस काब बिन अशरफ काफिर को कह दे, अगर तू कहता मैं अल्लाह का प्यारा तो उस वक्त नहीं हो सकता जब तक मेरे नबी को बीच में न ले आए। सुभान अल्लाह। अल्लाह का प्यारा नहीं हो नहीं सकता, है, अल्लाह का प्यारा नहीं, अल्लाह से बख्शिश नहीं। कब तक? जब तक सोने नबी को बीच में न ले आए। जब सोने नबी को बीच में ले आएगा, अल्लाह तेरे गुनाह भी माफ करेगा, तुझे जन्नत भी अता फरमा देगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वसीला किसका लाना है? वसीला किसका लाना है? सोने नबी का। वसीला किसका? सोने नबी का। कुछ कहते हैं ना वसीला नहीं चाहिए, कहते हैं ना ऐसे भी, सोचता नहीं यार पीछे आया कहां से, इतना तो सोचो आया कहां से। बगैर वसीले के दुनिया में नहीं आया, बगैर वसीले के जन्नत में जाना चाहता है। खोपड़ी खराब है कि नहीं? अरे दुनिया में आया तो किसके वसीले से? अम्मा और अब्बा के वसीले से। अगर अम्मा अब्बा नहीं तो तू कहां से आ जाता? ये आसमान से तो नहीं टपकता। इधर मकान पे जाना, लेंटर पे जाना तो सीढ़ी चाहिए, बंदर की तरह छलांग लगा के तो कोई नहीं जाता ना। यही तो वसीला है, सीढ़ी के वसीले से सीने पे पहुंचा, उसी के वसीले से टांगे बगैर तोड़े हुए आराम से जमीन पे आ गया। लेकिन कुछ कहता नहीं नहीं ये जायज नहीं, मैं कहता ये भी साची कहता है, क्योंकि वसीला उसको चाहिए जिसको जन्नत में जाना है। वसीला उसको चाहिए जिसको जन्नत में जाना है, उसे नहीं चाहिए जिसको डायरेक्ट नीचे जाना। सुभान अल्लाह। पुल सिरात है ना, पुल सिरात जहन्नम के ऊपर है, वहां नीचे जाने के लिए कोई वसीला नहीं चाहिए। लेकिन पुल सिरात पार करना है तो नबी का भी वसीला, सहाबी का भी वसीला, औलिया का भी वसीला, बिन वसीले पार नहीं हो सकते। इसलिए अगर जन्नत भी लेनी है तो नबी का वसीला, नबी से मोहब्बत चाहिए, नबी के कामों से इश्क चाहिए। अगर नबी का बुग़्ज़ लेकर मरा तो चला गया ईमान से, लेकिन नबी का इश्क लेके मरा ना। आओ एक आशिक की बात बताता हूँ, नबी का इश्क खुदा की कसम कैसे काम करता है। एक यहूदी था मेरे नबी के जमाने में, उसने अपने बेटे को कहा, ए बेटे जाओ आज बाजार से सौदा लेके आओ, सामान लेकर आओ। वो चला, जब बाजार में पहुंचा ना, अब बाजार जा ही रहा था, रास्ते में सोना नबी नजर आ गया। सुभान अल्लाह, सुभान नजर आया, सोना मेरा तेरा नबी नजर आ गया। जब नबी नजर आया, इधर से बेटे ने नजर लगाई, नबी से मिल गई, उधर से नबी की निगाह उठी, इस बेटे के ऊपर पड़ गई। जब दोनों की निगाह मिल गई ना, सोने नबी की नजर पड़ गई, कर्म हो गया।
کرم ہو گیا، عشق اندر اتر گیا، اس لیے کہ کائنات میں خدا نے نبی سے خوبصورت کچھ نہیں بنایا ہے۔ بے شک آپ نے پڑھا ہوگا، عبدالستار پڑھنے والے پڑھے ہیں، گلزار یوسف بڑے پڑھنے والے کہتے ہیں یوسف علیہ السلام کو بڑا حسن دیا تھا، ہے نا؟ یوسف علیہ السلام کو سو دیکھ کر لوگوں کی، مصر والے عورتوں کی انگلیاں کٹ گئی، لیکن جب نبی کو دیکھا تو گردنیں بھی کٹ گئی، خبر کوئی نہ رہی۔ سبحان اللہ، سونے نبی کو دیکھا، نظر پڑی، یہ بیٹا یہیں بیٹھ کر نبی کو دیکھتا رہا، ظہر بھی چلی گئی، دیکھتا رہا، عصر بھی چلی گئی، دیکھتا رہا، مغرب بھی چلی گئی، اندھیرا ہو گیا، باغ تڑپ اٹھا، ایک ہی بیٹا پیارا ہے، گیا کہاں؟ رات ہو گئی، بیٹا آیا نہیں۔ دوڑے دوڑے بیٹے کو دیکھا، وہ سونے نبی کی طرف نظر ملائے بیٹھا ہوا ہے۔ پہلا دن بھی بیت گیا، دوسرا دن بھی بیت گیا، تیسرا دن بھی بیتا، جب بیٹا گھر میں آیا بخار اتنا چڑھ گیا کہ مرنے کے قریب پہنچ گیا۔ سبحان اللہ، یہ عشق رسول سینے میں لیا، یہ عشق رسول سینے میں لیا، گھر میں بھی لیٹا ہے تب بھی یاد نبی کی ہے، سبحان اللہ، تب بھی یاد نبی کی ہے، نبی کی طرف نگاہ ملی ہوئی ہے، نبی کی نظر و کرم جو ہو گئی، رات بھی گزرے تو نبی کی یاد میں، صبح بھی گزرے تو نبی کی یاد میں، دن بھی گزرے تو نبی کی یاد میں، یہاں تک کہ مرنے کے قریب آ گیا۔ باپ نے کہا بیٹا کوئی آخری خواہش ہے؟ عرض کیا ہاں ابا آخری خواہش ہے، میں مسلمانوں کے نبی محمد الرسول اللہ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اب اس کا دل کیونکہ اندر تو کفر تھا، باپ کے مان تو نہیں رہا، لیکن مجبوری ہے، بیٹا بڑا لاڈلا ہے، بڑا پیارا ہے۔ چلتے چلتے آیا میرے تیرے نبی کی بارگاہ میں، عرض کرنے لگا آپ تو جانتے ہی ہیں، پہلے ہی عقیدہ یہودی کا بھی یہی تھا، نبی جانتا ہے، یہ تو میرا تیرا کچھ لوگوں کا بیچ میں ہے نا جو کہتے ہیں پتہ ہی نہیں پیٹ کے پیچھے کا نہیں، یہودی کہتا ہے آقا آپ کو تو پتہ ہی ہے میں کیوں آیا ہوں۔ سونے نبی نے فرمایا ہاں تو آیا کیوں ہے مجھے معلوم ہے، تیرا بیٹا گھر میں تڑپ رہا ہے، اس کی آخری گھڑیاں ہیں، دنیا سے جانے والا ہے، کیوں آیا؟ عرض کیا میرا بیٹا آپ کا دیدار کرنا چاہتا، آخری دیدار کرنا چاہتا ہے، کیونکہ دنیا سے جانے کی گھڑیاں جو آ گئی، آخری دیدار کرنا چاہتا ہے۔ اب میرے نبی نے اعلان فرمایا ابو بکر کہاں ہے، عمر عثمان علی کہاں ہے، صحابیوں میرے ساتھ چلو آج اپنے غلام کو دیدار کرانا ہے۔ چلے صحابی ساتھ، یہودی کے گھر میں پہنچے، اس بچے کے ماتھے پر سونے نبی نے اپنا نور والا ہاتھ رکھا تو آنکھیں کھل گئی، سویا ہوا مقدر جاگ گیا، جیسے نا ایک انسان مردہ ہو نا فوراً زندہ ہو جائے تو کیا عالم ہوتا ہے، یہی اس کا حال تھا، نبی کا ہاتھ لگنا تھا کہ آنکھیں کھل گئی، نور مصطفیٰ چمک اٹھا، عشق مصطفیٰ تڑپ اٹھا، آنکھیں رونے لگ گئی، آقا میں آپ کا آخری دیدار کرنا چاہتا ہوں۔ میرے سونے نبی نے فرمایا پڑھ لے پھر کلمہ، اس نے کہا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، سونے نبی کا کلمہ پڑھ کے سبحان اللہ، سبحان وہی کلمہ زبان سے جاری ہوا، ادھر کلمہ بھی پورا ہوا، ادھر اسرائیل نے بھی اپنا کام پورا کر لیا، ادھر کلمہ پورا، ادھر روح نکل گئی۔ کیا ہوا؟ روح نکل گئی۔ جب روح نکل گئی اب کیا کہتے ہیں، یہ یہودی عرض کرتا ہے میرے تیرے نبی کے سامنے عرض کرتا ہے آقا آپ کو تو پتہ ہی ہے میں تو یہودی ہوں، اب ہمارا طور و طریقہ اور ہے، لیکن میرے بیٹے نے کلمہ تیرا پڑھ لیا ہے، اب اس کو میں تو نہیں کچھ کر سکتا، آقا آپ ہی لے جاؤ اس کو دفن کر دو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب کتنا خوش قسمت تھا وہ، نمازیں پاس نہیں، زکاتیں پاس نہیں، حج بھی پاس نہیں، نفل بھی نہیں، تسبیح بھی نہیں، ادھر کلمہ پڑھا ادھر موقع ہی نہیں ملا، حج کا تسبیح کا نمازوں کا موقع ہی نہیں ملا۔ تو اصل کیا ہے؟ اصل وجہ عشق رسول ہے، اگر نبی کا عشق سینے میں ہو تو نمازیں بھی قبول ہیں، اگر نبی کا عشق سینے میں تو زکات و حج بھی قبول ہے، اگر عشق نہیں تو لمبیا لمبیا نمازاں منہ تے ماریاں جان گی۔
अल्लाहु अकबर। लंबे लंबे नफल कबूल नहीं होंगे, इश्क चाहिए नबी। बेशक। अब इसको उठाया गया, कितना खुशकिस्मत होगा जिसका जनाजा सहाबी उठाते हो, कितना मुकद्दर वाला हो जिसका जनाजे में कांधा रसूलुल्लाह ने दिया हो। अब इसको उठाया गया, कब्र खोदी गई, जनाजा किया, गुस्ल हुआ, सारा कुछ, दफन की घड़ियां आई। मेरे नबी ने फरमाया सहाबा जरा रुक जाओ, जरा ठहरो। मेरे नबी ने सहाबा को रोका मैयत को उतारने से पहले। पहले मेरे तेरे नबी पहले कब्र में उतरे, इसकी कब्र में उतरे, लेकिन पूरे पांव नबी कब्र में नहीं, बिल्कुल पंजे लगा रहे, इधर उधर कब्र में चल रहे, पंजे लगाकर उसकी कब्र को चेक किया जा रहा है। फिर इसको जब उतारा, मेरे तेरे सोने नबी के गुलामों ने कहा या रसूल अल्लाह, जब आप कब्र में उतरे थे पूरा पैर क्यों नहीं लगाते थे, सिर्फ पंजे क्यों लगा रहे थे? मेरे नबी ने क्या फरमाया, मेरे गुलामों ये मेरा ऐसा आशिक था, ऐसा इश्क इसके सीने में मेरा उतरा हुआ था, इसकी रूह निकली थी, फरिश्तों की कतार थी, इसकी कब्र में रहमत के इतने फरिश्ते थे, मुझे पूरा पाँव रखने की भी जगह नहीं मिली। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, मसलके आला हज़रत, मसलके आला हज़रत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, आला हज़रत, आला हज़रत। नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर, नाराए रिसालत, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। ये इश्क किसने किया? यहूदी के एक बेटे ने। किसने किया? बस नबी से निगाह मिली, इश्क रसूल सीने में उतरा। बताओ नमाजें पढ़ी थी उसने? नहीं पढ़ी। नमाजें मौका ही नहीं मिला, हज मौका ही नहीं मिला, नफल तस्बीह मौका ही नहीं मिला। तो असल क्या है? असल ईमान इश्क रसूल है, असल ईमान इश्क रसूल है। बताओ, और मेरा और तेरा ईमान भी पक्का हो, क्या हम नबी के गुलाम हैं कि नहीं? जैसा इश्क उसने नबी से किया ऐसा हम भी कर सकते हैं कि नहीं? कर सकते हैं, कर सकते हैं। अल्लाह से मांगो, या अल्लाह हम सब के सीनों में इश्क रसूल अता फरमा। आमीन। ए अल्लाह हमारी औलादों के सीनों में इश्क रसूल अता फरमा। आमीन। लेकिन इश्क आएगा कब? जब नबी की मानोगे। इश्क आएगा कब? जब नबी की मानोगे, नबी की गुलामी होगी, तो इश्क तब आएगा। अल्लाह का फरमान है नमाजें पढ़ो। अगर नमाजों की पाबंदी रसूलुल्लाह के तरीके पर होगी तो इश्क उतरेगा। अगर आज हमारा चेहरा मुस्तफा जाने रहमत के बताए हुए तरीके पर होगा तो इश्क आएगा, आएगा कि नहीं? बताओ, सोने नबी की सुन्नत दाढ़ी मुबारक है कि नहीं? जी। दाढ़ी नबी की सुन्नत है कि नहीं? जी जी। कितने लोग हैं जिनकी सुन्नत चेहरों पर है? लोगों, खुदा की कसम मैंने कुरान भी पढ़ा, हदीसें भी पढ़ी, दुनिया की किताबें भी पढ़ी, मैंने स्कूल भी पढ़ा हुआ है। सारा रिसर्च करने के बाद मुझे मालूम ये होता है, कायनात में खुदा ने जितने इंसान बनाए हैं, नबी बनाए हैं, सहाबी बनाए हैं, वली बनाए हैं, जितने लोग बनाए हैं, नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर, नाराए रिसालत, या रसूलुल्लाह, मसलके आला हज़रत, जिंदाबाद, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, आला हज़रत, हाफिज़ व कारी नूरानी शाह क़िबला, जिंदाबाद, नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर, नाराए रिसालत, या रसूलुल्लाह। बढ़िया दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैका या रसूल वसल्लम अलैका या नबी सल्लल्लाहु अलैका या रसूल वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। अब आप औलाद रसूल का दीदार भी कीजिए, क्योंकि ये वो हस्ती है जिन्होंने पूरी पंजाब ही नहीं बल्कि हिमाचल, यूपी, जम्मू कश्मीर में सुन्नियत का किला गाड़ा हुआ है, और पूरे पंजाब का जो मरकजी इदारा है हजरत की ज़ेर सदारत चलता है। सुभान अल्लाह। वहाँ के सरपरस्त और नाज़िम आला और औलाद रसूल की बड़ी बात यही है, जिनके लिए नबी ने फरमाया जो मेरी औलाद की मोहब्बत में जिंदा रहा,
जो मेरी औलाद की मोहब्बत में मरा वो मोमिन मरा। कौन मरा? जो औलाद की मोहब्बत में मरा मोमिन मरा, और जो मेरी औलाद का बुग़्ज़ सीने में लेके मरा वो काफिर मरा। इसलिए आप औलाद रसूल का दीदार भी कीजिए और थोड़े क्षमा मेरी तरफ भी आप मुतवज्जो। मैंने क्या अर्ज कर रहा था, अल्लाह ने कायनात में नबी भी भेजे, अल्लाह ने कायनात में सहाबी भी भेजे, अल्लाह ने कायनात में वली भी भेजे, अल्लाह ने कायनात में उलमा भेजे, फकरा मसाकीन सारे लोग भेजे, लेकिन खुदा की कसम पूरी कायनात में मेरे नबी से सोना चेहरा किसी का नहीं था। बोलिए सब, कायनात में नबी से ज्यादा खूबसूरत किसी को नहीं बनाया। जिस वक्त जिब्रील आया था मेरे तेरे नबी को आसमानों की सैर कराने ले जाने, मेराज पे लेने आया था, सारा इंतजाम किया, बुराक भी लाया, सारा इंतजाम किया, लेकिन रात के समय में था। जिब्रील सोचने लगे रात का अंधेरा है, कुछ लाइट का भी इंतजाम होना चाहिए था। बुराक भी आ गई है, गुलाम भी आ गए हैं, अरे 70,000 से ज्यादा फरिश्ते भी गुलाम साथ में हैं, जन्नत की हूरें भी, सारी चीजें हैं, लेकिन अंधेरा है, उजाला होना चाहिए था। इधर से अल्लाह की तरफ से आवाज आई, जिब्रील क्या सोचता है? अरे अंधेरा नहीं, ये वो महबूब है जिसके चेहरे पर मैंने 70,000 पर्दे लगा रखे हैं। मुझे कसम है अपने रबूबियत की, अगर एक पर्दा भी उठा लूंगा सारी दुनिया का अंधेरा खत्म हो जाएगा। सुभान अल्लाह। कौन नबी है जिसके चेहरे पर 70,000 पर्दे, अगर एक पर्दा भी उठाऊं तो सारी दुनिया रोशन हो जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उस नबी के गुलाम है, उस नबी के चेहरे से खूबसूरत चेहरा किसी का नहीं है। मुझे बताओ, इतना चेहरा जो पूरी कायनात में सबसे ज्यादा खूबसूरत हो, उस चेहरे पर अल्लाह ने दाढ़ी रखी थी कि नहीं? बेशक। सभी बोलो, रखी। जिसे पता है वो बोलो जी। नबी का गुलाम है वो बोलो, उस चेहरे पर दाढ़ी थी कि नहीं? जी ना। तो मालूम हुआ अल्लाह को ये दाढ़ी पसंद थी, तभी तो नबी के चेहरे पर लगाई। और मालूम ये हुआ मेरे तेरे नबी को दाढ़ी से मोहब्बत थी, तभी तो अपने चेहरा अनवर पर इसको सजाया था। बेशक बेशक बेशक। कोई तारीख में वली नहीं बता सकते जिसने दाढ़ी काटी हो, कोई ऐसा आलिम नहीं बता सकते। आज वादा करो जो नबी का गुलाम है, आज के बाद दाढ़ी पे मशीन नहीं फिरेगी, कैंची नहीं लगेगी, बल्कि सुन्नत के मुताबिक दाढ़ी रखेंगे। इंशाअल्लाह। कौन कौन वादा कर रहा है? इंशाअल्लाह। और एक बात ये भी बताऊं, हमारे लोगों में झगड़ा चल रहा है। कुछ लोग इस दौर में जिनके लिए 1400 साल पहले मेरे नबी ने फरमाया लोगों आखिरी जमाना आएगा, लोग काली मेहंदी लगाएंगे जैसे कबूतर के पोटे। कबूतर का पोटा बिल्कुल काला होता है जनाब, फरमाया काली मेहंदी लगाएंगे जैसे कबूतर के पोटे, लेकिन आखिरी जमाने वाले लगाएंगे। हम है ना आखिरी जमाने वाले, है ना? 1450 साल बीत चुके। मेरे नबी ने 1450 साल पहले ये गैब की खबर बताई थी, लोगों आखिरी जमाने में लोग काली मेहंदी लगाएंगे कबूतर के पोटे की तरह, वो लोग जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएंगे। सुभान अल्लाह, सुभान। आज मेरे भाई सोचते हैं भाई काली मेहंदी लगाएं तो लोग बूढ़ा नहीं समझेंगे। अरे सोच, जिस रब ने तेरे चेहरे पर काली उगाई उसका शुक्र है, फिर अगर वही रब इसको सफेद कर दे तो अल्लाह के दिए हुए रंग को बदलता है। अल्लाह। बोलो आज के बाद तौबा करते हैं, हम सब काली मेहंदी नहीं लगाएंगे, क्योंकि नबी ने फरमाया काली मेहंदी लगाने वाले जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएंगे। अल्लाह। हाँ, लाल मेहंदी है, लाल मेहंदी के लिए मेरे नबी ने फरमाया गुय्यर शोबा, दाढ़ी का रंग बदलो मेहंदी से। किससे? मेहंदी से। वो कब? जब आपकी दाढ़ी सफेद हो जाए या सर के बाल आपके सफेद हो जाएं। अगर आपको अच्छा ना लगता हो, भाई बुजुर्गी आ गई है तो लोग जवान समझना चाहिए, बुढ़ा समझ के, मुझे कमजोर समझ के कोई लंबरदारी ना छीन ले। तो अगर यही मसला है, यही चीजें हैं, तो फिर फरमाया मेहंदी लगाओ, मेहंदी, लाल मेहंदी। काली मेहंदी हराम है इस्लाम में। क्या है? इस्लाम में हराम है, हराम। और यहाँ तक बताया कि ये पालिश के हुक्म में अगर मर गया तो गुस्ल भी नहीं होगा। मर गया तो गुस्ल भी नहीं होगा। हमारे रिवाज है जनाब, हमारी ब्याह शादी आए तो सुन्नत के खिलाफ लड़कियों का अंबार लग जाएगा,
بے حرمتی اتنی زیادہ کہ پردہ بھی سر پہ نہیں ہے، اور پھر دلہا بیچارہ جو کہ تم نے زبردستی مہندی لگانی ہے۔ ارے مہندی کی مسلمانوں میں اجازت صرف سفید داڑھی اور سر کے سفید بالوں میں ہے۔ مرد کو ہاتھ اور پیر میں چاہے کالی ہو تو چاہے لال ہو لگانا حرام ہے، اس لیے کہ زینت ہے، مرد کو زینت حرام ہے۔ بے شک اسلام میں دلہے کو مہندی لگانا، کیا دلہے کے علاوہ بھی جتنے مومن مرد ہیں ہاتھ پیر میں مردوں کو مہندی لگانا حرام ہے۔ جس کو ضرورت ہو، جو تھوڑا بہت اردو پڑھتا ہو، لمبی کتابیں نہیں، وہ گھر میں جا کے قانون شریعت کھول لے، گھر میں جا کے بہار شریعت کھول لے، زینت کا بیان پڑھے۔ میرے نبی کے زمانے میں ایک شخص تھا جس نے پیروں میں بھی مہندی لگائی، ہاتھ میں بھی مہندی لگائی ہوئی تھی، اس کو پکڑ کر لایا صحابہ نے، میرے نبی کی بارگاہ پیش کیا۔ سونے نبی نے فرمایا کیا بات ہے؟ عرض کیا یا رسول اللہ، جس طرح عورتیں لگاتی ہیں نا زینت کے لیے ہاتھ پیر میں مہندی، اپنا آپ سجاتی ہیں، اسی طرح یہ بھی ہاتھ پیر میں مہندی لگایا ہوا ہے، دونوں ہاتھ بھی رنگے ہیں، دونوں پیر بھی رنگے ہیں۔ میرے نبی اتنے ناراض ہوئے، فرمایا اس کو میرے شہر مدینے میں نہیں رہنے دینا، اس کو شہر مدینے سے باہر نکال دو۔ ہم کہتے ہیں نبی کے ہم غلام ہیں، لیکن کام ہمارے کیسے؟ کام ہمارے کیسے؟ انشاءاللہ عمل ہوگا نا اس بات پہ۔ آج کے بعد ہم نہ خود مرد ہونے کے ناطے نہ ہاتھوں میں مہندی لگائیں گے نہ پیروں میں مہندی لگائیں گے۔ عمل ہوگا کہ نہیں؟ انشاءاللہ۔ اگر کسی کو پروف چاہیے، ثبوت چاہیے، زیادہ ہی چاہیے تو میرا نمبر نوٹ کر لیں، سید صاحب کا نمبر نوٹ کر لیں، میں ڈھیروں حوالے دے سکتا ہوں۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نے حرام کا فتویٰ دیا ہے اس پر، مرد اور عورت کے، مرد کو ہاتھ اور پیر میں مہندی، اعلیٰ حضرت کا فتویٰ ہے، یہ حرام ہے۔ مشکات شریف کی شرح میں اس کو حرام کا فتویٰ دیا ہوا ہے۔ قانون شریعت، بہار شریعت، یہ چیزیں آپ دیکھیے فقہ میں اس کو ناجائز قرار دیا گیا، لیکن آج ہم ہیں لگائے پھر رہے ہیں، پھر زبردستی بولتے ہیں پورے ہاتھ میں نہیں تو اسی انگلی میں لگا لے۔ دنیا کا رواج چھوڑو یار، سونے مصطفیٰ کی سنت تو دیکھو۔ جب میرے تیرے نبی نے نہیں لگایا، ادھر سے ہم کہتے ہیں نبی کے غلام ہیں، تو ادھر سے ہم وہی کام کرتے ہیں جو ہندو ہیں۔ آج کے بعد اس پہ عمل ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ انشاءاللہ۔ اپنی بچوں کو تعلیم کی طرف لاؤ۔ یہ ہم میں کمی کیوں آئی؟ یہ کالی مہندی جو اسلام میں حرام تھی، ہم میں کمی کیوں آئی؟ ہم نے قرآن کو نہیں پڑھا، ہم نے حدیث کو نہیں پڑھا۔ خدا کی قسم یہ قرآن پڑھنے والے، ان کی عظمت، اور یہ ایسے ایسے حضرات جو ہزاروں جنہوں نے طلبہ کو نکالا، جن کے سینوں میں قرآن اتارا، انہی کے لیے رب فرماتا ہے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرماتے ہیں، آخری بات ہے، قیامت کا دن جب ہوگا نا، زمین تانبے کی ہوگی، سورج سوا نیزے پر ہوگا۔ سب نے سنا ہے سوا نیزہ، بہار شریعت کے اندر لکھا ہے سوا نیزہ اتنا ہوتا ہے جتنا سرمے دانی میں سلائی ہے۔ دیکھیے کتنی بڑی سلائی ہوتی ہے، 1 انچ یا 2 انچ ہوگی، بس سر سے اونچا اتنا سورج ہوگا، پسینہ اتنا ہوگا، کشتیاں بھی چلانا چاہو تو چلے گی۔ اللہ اکبر۔ یہ حال، لیکن کیا ہے؟ سورج سوا نیزے پر، زمین تانبے کی، یہ عالم، اگر اس عالم میں مجھے اور تجھے بچنا ہے تو کیسے بچنا ہے؟ قرآن کی تلاوت کیجئے، قرآن کو عام کیجئے۔ فرماتے ہیں جب قیامت کی گھڑی ہوگی، اللہ آواز لگائے گا دنیا میں قرآن پڑھنے والوں، محشر کی زمین پر بھی کھڑے ہو جاؤ، آج اٹھو، کانپتے کانپتے سوچیں گے نہ جانے کیوں بلایا گیا ہے، نہ جانے کس معاملے میں پھنس جائیں گے، سارے قرآن پڑھنے والے کھڑے ہو جائیں گے۔ اللہ فرمائے گا جس طرح دنیا میں رات میں نیندیں حرام کر کے، دنیا میں ماں باپ کی محبت چھوڑ کر، دنیا میں ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے، دنیا کی ساری باتیں سن کر قرآن کی تلاوت کرتے تھے، اے میرے کلام پڑھنے والوں، آج قیامت میں بھی اٹھ کے قرآن کی تلاوت شروع کر دو۔ یہ جو یہاں قرآن پڑھتے ہیں، یہ قیامت میں بھی قرآن پڑھیں گے، وہاں بھی تلاوت کریں گے۔ سارے قرآن پڑھنے والے علماء، حفاظ، قراء، حاجی قرآن کی تلاوت کریں گے۔ اللہ فرمائے گا اب قرآن کی تلاوت کی روز محشر والوں نے سن لیا، اب رک جاؤ، اب رک جاؤ۔ جب رکیں گے اللہ فرمائے گا کیا دنیا میں کسی نے تمہارے ساتھ بھی احسان کیا تھا؟ یہ گنانا شروع کریں گے، استاذ کا بھی احسان ہے، چندہ دینے والے کا بھی احسان ہے، وہ چندہ نہیں دیتا مجھے مدرسے میں کھانا نہیں ملتا، وہ پیسہ نہیں دیتا میرے لیے مدرسہ تعمیر نہیں ہوتا، استاذ نہیں ہوتا، میرے سینے میں 30 پارے نہیں اترتے، اے اللہ میرا استاذوں کا بھی مجھ پر احسان ہے، ماں باپ نے پیسہ لگایا احسان ہے، لوگوں نے چندہ دیا ان کا بھی احسان ہے۔ اللہ
فرمائے گا جا محشر کے میدان میں جس نے احسان کیا ہے اسے پکڑ کے خود بھی جنت میں جا، اسے بھی ساتھ میں جنت میں لے کر چلا جا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قرآن پڑھنے والوں کی عظمت یہ بھی ہے، لیکن ہم ہیں غلام مصطفیٰ ہیں، لیکن وہ قرآن اوپر رکھا ہے تو نہ جانے کتنی مٹی پڑی ہوئی ہے اس میں۔ اللہ اکبر۔ اپنی اولاد کو قرآن کی طرف لائیے اور قرآن کی تلاوت کیجئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو غلام مصطفیٰ بنائے، اللہ مجھے اور آپ کو سچا عشق رسول عطا فرمائے، قرآن کی تلاوت، قرآن سمجھنے، قرآن پڑھنے کی مجھے اور سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔